پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی نے گھڑی خدا بخش لاڑکانہ میں شہید ذوالفقار علی بھٹو، شہید بے نظیر بھٹو اور بیگم نصرت بھٹو، شہید میر مرتضیٰ بھٹو، شہید شاہ نواز بھٹو کے قبروں پر فاتحہ خوانی کی اور پھولوں کی چادریں چڑھائیں۔ تفصیلات جانتے ہیں مشن نیوز کی سینئر رپورٹر عارفہ ناصر خان سے۔ جی عارفہ۔ مشیخ جی، اس ٹائم میں موجود ہوں لاڑکانہ گھڑی خدا بخش شہیدوں کے قبرستان میں، جہاں پر پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شہد علی خان افریدی، شہید ذوالفقار علی بھٹو، شہید محترمہ بے نظیر علی بھٹو کی قبر پر فاتحہ خوانی کی اور پھول چڑھائے۔ کیمرامین سعید کے ساتھ سینئر رپورٹر عارفہ ناصر خان، مشن نیوز لاڑکانہ۔